नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ए मोअज़्ज़ज़ सामीन, आज मुझे जिस मौजू पर लब कुशाई करने का मौका मिला है उसका उन्वान है मक्का मुकरमा क्यों कर आबाद हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के फर्जंद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम सरज़मीन शाम में हज़रत हाजरा के शिकम मुबारक से पैदा हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत सारा की कोई औलाद न थी, इसलिए इन्हें रश्क पैदा हुआ और उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि आप हज़रत हाजरा और इनके बेटे इस्माईल को मेरे पास से जुदा करके कहीं दूर कर दीजिए। खुदावंदे कुद्दुस की हिकमत ने एक सबब पैदा फरमा दिया। चनाचा आप पर वही नाजिल हुई कि आप हज़रत हाजरा और इस्माईल को इस ज़मीन पर छोड़ आएं जहाँ बेआबो गया मैदान और खुश्क पहाड़ियों के सिवा कुछ भी नहीं है। चनाचा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हाजरा और इस्माईल को साथ लेकर सफ़र फरमाया और इस जगह आए जहाँ काबा मुअज़्ज़मा है। यहाँ इस वक़्त न कोई आबादी थी, न कोई चश्मा, न दूर दूर तक पानी या आदमी का कोई नामो निशान था। एक तोशादान में कुछ खजूरें और एक मश्क में पानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ रख कर रवाना हो गए। हज़रत हाजरा ने फरमाया कि ए अल्लाह के नबी, सुनसान बयाबान जहाँ ना कोई मोनस है न गमखार, आप हमें बेयारो मददगार छोड़कर कहाँ जा रहे हैं। कई बार हज़रत हाजरा ने पुकार कर आपसे पूछा तो आपने जवाब दिया कि जो कुछ किया है वो अल्लाह ताला के हुक्म से किया है। ये सुनकर हज़रत हाजरा ने कहा, अब जाइए, मुझे यकीन कामिल और पूरा पूरा इत्मीनान है कि खुदावंदे करीम मुझको और मेरे बच्चे को ज़ाया नहीं फरमाएगा। इसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक लंबी दुआ मांगी और वहाँ से मुल्क शाम चले आए। चंद दिनों में खजूरें और पानी ख़त्म हो जाने पर हज़रत हाजरा भूख प्यास का गलबा तारी हो गया। इनके सीने का दूध खुश्क हो गया और बच्चा भूख प्यास से तड़पने लगा। हज़रत हाजरा ने पानी की तलाश में 7 चक्कर सफ़ा और मरवा की दोनों पहाड़ियों पर लगाए, मगर पानी का कोई सुराग दूर दूर तक नहीं मिला। यहाँ तक कि हज़रत इस्माईल प्यास की शिद्दत से एड़ियाँ पटक पटक कर रो रहे थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आपकी एड़ियों के पास ज़मीन पर अपना पर मारकर एक चश्मा जारी कर दिया और इस पानी में दूध की खासियत थी। सुबहान अल्लाह कि ये ग़ज़ा और पानी दोनों का काम करता था। चनाचा यही ज़मज़म का पानी पी कर हज़रत हाजरा और इस्माईल अलैहिस्सलाम जिंदा रहे, यहाँ तक कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जवान हो गए और शिकार करने लगे तो शिकार के गोश्त और ज़मज़म के पानी पर गुज़र बसर होने लगी। फिर कबीला जरहम के कुछ लोग अपनी बकरियों को चराते हुए इस मैदान में आए और पानी का चश्मा देखकर हज़रत हाजरा की इजाज़त से यहाँ आबाद हो गए।
اور اس قبیلہ کی ایک لڑکی سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی بھی ہو گئی اور رفتہ رفتہ یہاں ایک آبادی ہو گئی۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خداوند قدس کا یہ حکم ہوا کہ خانہ کعبہ کی تعمیر کریں، چنانچہ آپ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی مدد سے خانہ کعبہ کو تعمیر فرمایا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد اور باشندگان مکہ مکرمہ کے لیے جو ایک طویل دعا مانگی وہ قرآن مجید کی مختلف صورتوں میں مذکور ہے۔ چنانچہ سورہ ابراہیم میں آپ کی دعا کا کچھ حصہ اس طرح مذکور ہے کہ اے میرے رب، میں نے اپنی کچھ اولاد کو ایک ایسے میدان میں بسایا ہے جس میں کھیتی نہیں ہوتی، تیرے رحمت والے گھر کے پاس، تاکہ وہ نماز قائم رکھیں، لہٰذا لوگوں کے دل ان کی طرف مائل کر دے اور انہیں کچھ پھل کھانے کو دے تاکہ وہ تیرا شکر ادا کریں۔ اس دعا میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خداوند قدس سے دو چیزیں طلب کی۔ ایک تو یہ کہ کچھ لوگوں کے دل اولاد ابراہیم علیہ السلام کی طرف مائل ہوں، اور دوسرے ان لوگوں کو پھلوں کی روزی کھانے کو ملے۔ سبحان اللہ، آپ کی دعائیں مقبول ہوئی، چنانچہ اس طرح لوگوں کے دل اہل مکہ کی طرف مائل ہوئے کہ آج کروڑ ہا کروڑ انسان مکہ کی زیارت کے لیے تڑپ رہے ہیں، اور ہر دور میں طرح طرح کی تکلیفیں اٹھا کر مسلمان خشکی اور سمندر اور ہوائی طریقے سے مکہ مکرمہ جاتے رہے اور قیامت تک جاتے رہیں گے، اور اہل مکہ کی روزی میں پھلوں کی کثرت کا یہ عالم ہے کہ باوجود یکا شہر مکہ اور اس کے قرب جوار میں کہیں نہ کوئی کھیت ہے، نہ کوئی باغ باغیچہ ہے، مگر مکہ مکرمہ کی منڈیوں اور بازاروں میں اس کثرت سے قسم قسم کے میوے اور پھل ملتے ہیں کہ فرط و تعجب سے دیکھنے والوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے طائف کی زمین میں ہر قسم کے پھلوں کی پیداوار کی صلاحیت پیدا فرما دی ہے کہ وہاں سے قسم قسم کے میوے اور پھل اور طرح طرح کی سبزیاں اور ترکاریاں مکہ معظمہ میں آتی رہتی ہیں، اور اس کے علاوہ مصر، عراق بلکہ یورپ کے ممالک سے بھی میوے اور پھل بکثرت مکہ مکرمہ آیا کرتے ہیں۔ یہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کی برکت کے اثرات سے ہوا، جو بلا شبہ دنیا کے عجائبات میں سے ہے۔ اس کے بعد آپ نے دعا مانگی کہ جس میں آپ نے اولاد کے علاوہ تمام مومنین کے لیے بھی دعا مانگی کہ اے میرے پروردگار، مجھے نماز قائم رکھنے والا بنا، اور میری کچھ اولاد کو بھی اے ہمارے رب ہماری دعا قبول فرما۔ اے ہمارے رب، مجھے اور میرے ماں باپ اور تمام مومنین کو بخش دے جس دن حساب ہوگا۔ تو اس واقعے سے دو باتیں خاص طور پر معلوم ہوئی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے رب تعالیٰ کے بہت ہی اطاعت گزار اور فرما بردار تھے، کہ وہ بچہ جس کو بڑی بڑی دعاؤں کے بعد بڑھاپے میں پایا تھا، جو آپ کی آنکھوں کا نور اور دل کا سرور تھا، فطری طور پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کو کبھی اپنے سے جدا نہیں کر سکتے تھے، مگر جب اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہو گیا کہ اے ابراہیم، تو اپنے پیارے فرزند اور اس کی ماں کو اپنے گھر سے نکال کر وادی بطحا کی اس سنسان جگہ پر لے جا کر چھوڑ آؤ، جہاں سر چھپانے کو درخت کا پتا اور پیاس بجھانے کو پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں ہے، نہ وہاں کوئی یار و مددگار ہے، نہ کوئی مونس غمخوار ہے۔ دوسرا کوئی انسان ہوتا تو شاید اس تصور ہی سے اس کے سینے میں دل دھڑکنے لگتا، بلکہ شدید غم سے دل پھٹ جاتا، مگر حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا یہ حکم سن کر نہ فکر مند ہوئے، نہ ایک لمحہ کے لیے سوچ بچار میں پڑے، بلکہ فوراً ہی خدا کا حکم بجا لانے کے لیے بیوی اور بچے کو لے کر شام سے سرزمین مکہ میں چلے گئے، اور وہاں بیوی بچے کو چھوڑ کر ملک شام چلے آئے۔ اللہ اکبر! اس جذبہ اطاعت، شاعری اور جوش فرما برداری پر ہماری جانیں قربان۔
وما علینا الا البلاغ المبین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے۔ اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔